अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी परदेस में ज़ीशान भाई के साथ तो भाई बहुत बुरा हुआ। बड़ी बीवी छोटी बीवी ने मिल के दोनों ने मिल के बेचारे को बहुत मारा और जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल में पहुंच गए और हॉस्पिटल से लाइव कर डाली। लाइव आ गए अपना हाल दिल सुनाने, क्योंकि ज़ीशान साहब जो हैं वो कहते हैं कि भाई डॉक्टर्स ने कहा है कि जिसको जो पैगाम देना दे लो, ज़िंदगी मौत का कोई भरोसा नहीं। इतनी हालत ख़राब कर दी है इंडोनेशियन वाइफ्स ने। तो पहले तो मैं ये कहूँगी कि भाई ज़ीशान साहब आपके लिए बहुत सारी दुआएं हैं, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे। और यकीन करें आज तो मुझे ना इस बंदे पे बहुत ज़्यादा तरस आया है। अब वो लाइव तो आ गया है, ठीक है। अब आप कहेंगे कि वो इतना बीमार है, उसको वाइफ ने मारा है, वो हॉस्पिटल में है, उसको हुआ क्या है वो भी मैं बता देती हूँ कि ये वही ज़ीशान है जो मिंटो फैमिली को पाकिस्तान आया था, मिंटो फैमिली से मिला। फिर मिंटो फैमिली को उसने मशवरा दिया कि अगर आप घूमने फिरने आना चाहते हैं तो आप इंडोनेशिया आ सकते हैं एज ए यूट्यूबर घूमने फिरने। लेकिन तसव्वुर जो है वो फिर आपको पता है हबीबस यानी कि कहने में है। तो उन्होंने नीचे जा ये लिख दिया कि भाई हम तो शिफ्ट हो रहे हैं, लोगों को ऐसे इमोशनली ब्लैकमेल करने के लिए, हमदर्दियाँ बटोरने के लिए। तो अब बेचारा ज़ीशान जो है वो भी इसमें, उसको भी अच्छा खासा रगड़ा लगाया लोगों ने कि भाई ज़ीशान जो है बड़ा 2 नंबर बंदा है, ज़ीशान ऐसा है, ज़ीशान वैसा है, ज़ीशान जो है तुम लोगों को लूट लेगा। तो ज़ीशान ने उनको तो नहीं लूटा, लेकिन बेचारा खुद लूट गया। हुआ क्या है जी ज़ीशान के साथ, ज़ीशान अपनी छोटी वाइफ के पास था और छोटी वाइफ जो हैं वो क्योंकि अकेली थी, वैसे मेरे ख्याल में उनके पास कोई लड़की होती है जो आज वहाँ पे नहीं थी। तो वाइफ ने ये कहा कि भाई मैं छोटे से बच्चे के साथ अकेली नहीं रह सकती, तो आप आज मेरे साथ रह जाएं। उसने जाना था बड़ी वाइफ के पास जो उसकी डॉक्टर है वाइफ, क्योंकि इसने 2 शादियाँ वहाँ पे कर रखी हैं। एक इसकी पहली वाइफ है जो डॉक्टर है, जो बाल बच्चेदार है, उसके 4 बच्चे हैं पहले हस्बैंड से, और उसकी डाइवोर्स शायद हो चुकी थी। और उसके बाद ज़ीशान के साथ उसकी क्या कहते हैं फेसबुक या इस तरह जिस तरह भी सोशल मीडिया के ज़रिए इनकी आपस में दोस्ती हुई और ज़ीशान फिर पाकिस्तान छोड़कर वहाँ गया उसके साथ शादी करने के लिए। तो ज़ीशान कहता है कि जब मैं यहाँ आया था तो मेरी ये जो वाइफ हैं इन्होंने कहा था कि आप छोटे हो, मैं बहुत बड़ी हूँ आपसे एज में। तो वो 45 हैं शायद, 45 46 इस तरह, तो ये तो भी यंग है, लड़का है। तो उसने कहा कि भी मैं आपसे शादी नहीं कर सकती क्योंकि आप तो अभी छोटे हो। लेकिन ज़ीशान ने कहा कि नहीं, मैं जो कमिटमेंट करके आया हूँ मैं अब उस पर पूरा उतरूँगा और मैं आपसे शादी करूँगा। तो यूँ दोनों की शादी हो गई। इनकी शादी को अच्छा खासा अरसा हो गया, 2-3 साल इस तरह कुछ हो गए थे। तो बाद में ज़ीशान ने फिर, क्योंकि ज़ाहिर बात है इंसान को बच्चे भी चाहिए होते हैं या जो भी मकसद था, अब नियतों का हाल तो अल्लाह जानता है, लेकिन वो जो बताता है हम तो उसी पे बात करेंगे। अब ज़ीशान साहब ने कहा कि भाई आपके तो पहले बच्चे हैं, अब आप तो माँ नहीं बन सकती, मुझे भी बच्चों की ज़रूरत है। तो फिर उसने एक और शादी की इजाज़त दी उसको, और फिर वहीं पे उसने एक और शादी की, एक यंग लड़की अपनी एज की जो उसकी मतलब हिसाब से अपनी, फिर उसने सेकंड मैरिज की। अब क्या है कि ज़ीशान पाकिस्तान आया है, पाकिस्तान में भी ज़ीशान ने एक शादी कर ली है। मुझे समझ नहीं आई ज़ीशान, जब आपकी 2 उधर बीवियां थी फिर आपने यहाँ पे शादी क्यों की। बहरहाल जी हर इंसान की अपनी चॉइस है। अगर वो कहता है कि मैं ख़र्चे दे सकता हूँ, मैं इनको ख़र्चा इनका अफोर्ड कर सकता हूँ और इनके साथ इंसाफ कर सकता हूँ, तो उसने कर ली। लेकिन इंसाफ तो नहीं हो रहा ना। पाकिस्तान में जो बैठी है बेचारी, वो तो कई साल बाद आप आते हैं। अभी भी आप 3 साल पहले आए थे, 3 साल के बाद आप आए, सॉरी 3 साल के बाद आप इस दफ़ा आए हैं पाकिस्तान। तो अब वो वहाँ पे जहाँ पे बेचारी बैठी रहेगी, आपकी अम्मा अब्बा की खिदमत करती रहेगी फिर, या फिर उसकी कोई मजबूरी होगी इसलिए आपने उसके साथ शादी की होगी। बहरहाल जी वहाँ पे अब 2 बीवियाँ हैं। अब 2 बीवियाँ हैं, उनको सारी बातें टाइम चाहिए होता है। अब बड़ी बीवी के पास जाने का टाइम हो गया था। ज़ीशान साहब बैठे हैं छोटी बीवी के पास, छोटी बीवी जाने नहीं दे रही। वो फरमा रही हैं कि मैं आज अकेली हूँ तो छोटे बच्चे के साथ मैं नहीं रह सकती क्योंकि वो नई नई माँ बनी है। तो इस वजह से ज़ीशान साहब ने उसको, वो कहते हैं कि मैंने इसको 1-2 थप्पड़ भी मारे हैं छोटी वाइफ को, क्योंकि छोटी वाइफ की भी वीडियो आई है। मज़े की बात ये है, छोटी वाइफ की वीडियो में ज़ीशान कह रहा है कि मैंने इसको 2-3 थप्पड़ मारे हैं क्योंकि ये बहुत तंग कर रही थी। तो मुझे समझ नहीं आ रही ज़ीशान साहब आपकी कि आप किस तरह इंसाफ कर रहे हैं। एक तो आपके ऊपर काम का इतना बोझ है, आपने कमाना है, 3-3 बीवियों को 3-3 घरों को ख़र्चा भी देना है,
اوپر سے یہ بیویاں جو ہے یہ آپ کی سچویشن کو سمجھ ہی نہیں رہی اور آپ ہاتھ اٹھانے پہ مجبور ہو گئے ہو. آپ نے اس کو مارا ہے جیسے بھی مارا ہے, لیکن آپ نے یہ بات ویڈیو میں کیوں بتائی؟ یہ بہت زیادہ غلط بات ہے. آپ ایک اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھا رہے ہیں اور پھر آپ اس کو ویڈیو میں بتا رہے ہیں کہ لوگوں کو کہ بھئی میں نے اپنی بیوی کو تھپڑ مارے ہیں اور یہ بڑی سیدھی ہو گئی ہے, بڑی اچھی ہو گئی ہے. پہلے مجھے کھانا بنا کے نہیں دیتی تھی, اب مجھے اس نے کھانا بھی بنا کے دیا ہے. تو کیا ہوا کہ بھئی پھر وہ نہیں گئے بڑی بیوی کے پاس, تو چھوٹی بیوی کے گھر آ گئی وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے. حالانکہ وہ دوسری سٹی میں رہتی ہیں. تو وہ وہاں پہ محترمہ آ گئی ہیں, پھر دونوں وائفس آمنے سامنے آ گئیں, دونوں ایک دوسرے پہ چیخلے چلانے لگیں, دونوں نے چھریاں چاقو بوتلیں پتہ نہیں کیا کیا اٹھا لیا. اب ذیشان بیچارہ بیچ میں, اب دو عورتوں کے بیچ میں مرد اکیلا پھنس جائے تو وہ تو قابل رحم ہوتا ہے. پھر اس کو بیچارے کو پتہ نہیں کوئی چوٹ لگی ہے, وہ تو کہہ رہا ہے مجھے کہ انہوں نے چاقو مارا ہے, اور میرا اچھا خاصا جو بلڈ ہے وہ ضائع ہو گیا اور میں وہاں پہ سڑک پہ بے ہوش ہو گیا تھا. اور اس کے بعد وہ خود ہی ہاسپٹل اٹھا کے لائی ہیں. بڑی بیگم صاحبہ شاید اس کے ساتھ ہی تھی بڑی بیوی, اور وہ اس کا ٹریٹمنٹ بھی کروا رہی ہے, اور ڈاکٹرز نے اس کو اچھا خاصا جو ہے اس کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے کہ یہ بندہ تو ہے نہ پراپر کھانا کھا رہا ہے, نہ پراپر پانی پی رہا ہے, نہ پراپر نیند لے رہا ہے, اس کی چھاتی بھی خراب ہے, چیسٹ کا بھی مسئلہ ہے, سانس لینے میں مسئلہ ہو رہا ہے, آکسیجن کی بھی کمی ہے. اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں جناب علی کہ بھی انہوں نے مجھے چاقو بھی مارا ہے. اب چاقو کی تو حقیقت کوئی کھل کے سامنے نہیں آئی, باقی تو جو مسئلے ہیں وہ چلیں ٹھیک ہے. ذیشان صاحب نے لائیو کی اور اس لائیو میں وہ اپنی یہ کنڈیشن دکھا رہے ہیں. اب یہ سارے مسئلے ایک سائیڈ پہ رکھیں. ذیشان نے لائیو بھی کی, ذیشان نے کہا میں لائیو اس لیے کر رہا ہوں کہ بھئی اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو میری اس حالت کی ذمہ دار یہ دو خواتین ہوں گی. وہ تو آپ کی اب بیویاں ہیں نا, اب وہ تو آپ کی وائفز ہیں, اگر کچھ بھی ہوتا ہے تو ذمہ داری تو انہیں پہ ہے, لیکن کسی کو بتانے کا کیا فائدہ؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آئی. اگر آپ یہ کہیں کہ یہ ذمہ دار ہوں گی تو بھی کوئی کیا کر سکتا ہے, کیونکہ وہ تو آپ کی بیویاں ہیں. تو اب یہ سارا معاملہ ایک سائیڈ پہ رکھے نا, تو لوگوں کو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بھئی کوئی دوسری شادی نہ کرے. دیکھ لیں میں دوسری شادی کر کے پردیس میں کتنا خجل خوار ہو رہا ہوں, کما بھی رہا ہوں, ان کے خرچے بھی پورے کر رہا ہوں, اس کے باوجود میری ان لوگوں نے یہ حالت کر دی ہے. اور میں کہتی ہوں کہ اگر بھئی میں ایز اے مدر دیکھوں, میرا بیٹا اس طرح پردیس میں پٹ رہا ہو بیویوں سے, اور وہ پھر ہاسپٹل میں اس طرح لیٹ کے لائیو کر رہا ہو, اور اس کی کنڈیشن اچھی خاصی خراب لگ رہی تھی, مجھے ڈرامہ بالکل بھی نہیں لگ رہا تھا, کیونکہ وہ تصور کا دوست ہے تو فیلنگ تو یہی آتی ہے کہ بھئی یہ بھی ڈرامہ کر رہا ہوگا, لیکن اس کی کنڈیشن دیکھ کے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ ڈرامہ کر رہا ہے. وہ سیریسلی بہت زیادہ بیمار ہے, جو بھی اس کے مسئلے مسائل بتائے ہیں وہ ہیں. لیکن اب چاقو والی بات مجھے سمجھ نہیں آئی, کیونکہ مجھے تو کہیں پہ مطلب اس طرح نہیں فیل ہوا کہ کہیں پہ اس کو کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے کہ بھی چاقو لگا ہے. بہرحال اب ایز اے مدر میں دیکھوں, میرا دل بہت زیادہ دکھ ہے, کیونکہ یہ بچہ جو ہے نا مطلب اندر سے, اب نیتوں کا حال اللہ جانتا ہے, لیکن چہرے سے یہ بڑا انوسینٹ سا لگتا ہے, بڑا معصوم سا لگتا ہے. اب اماں اس کی بیچاری پاکستان میں اگر وہ لائیو دیکھ لے, ابا دیکھ لے, یا وہ جو لائیو وہ پاکستان میں بیٹھی ہوئی بیوی دیکھ لے, تو اس کے اوپر کیا گزرے گی؟ ذیشان صاحب آپ نے یہ نہیں سوچا؟ آپ کو یہ فیل نہیں ہوا کہ میں جو اس کنڈیشن میں لائیو کر رہا ہوں, چلیں آپ کو ویوز تو مل جائیں گے, کہیں نہ کہیں آپ کی وہ لائیو وائرل بھی ہو جائے گی. لوگ کیونکہ اس طرح کا ڈرامہ دیکھنے کے لیے بڑے بےتاب ہوتے ہیں. ہم پاکستانی ہیں نا, ہمارا بس یہی شغل میلہ ہے کہ ہم اس طرح کی ویڈیوز, اس طرح کے پروپیگنڈا, لڑائیاں جھگڑے, ساس بہو کے ہم بڑے شوق سے دیکھتے ہیں. تو اب وہ آپ کی لائیو جو لوگ دیکھیں گے اور آپ کو تو ویوز مل جائیں گے, چلیں آپ کو اس سے ارننگ بھی آ جائے گی. لیکن وہ جو اماں بیچاری گاؤں میں بیٹھی ہے سادہ عورت, اس بیچاری پہ آپ, اس بیچاری کے دل پہ کیا گزرے گی؟ کبھی آپ نے یہ سوچا لائیو کرنے سے پہلے؟ نہیں سوچا نا. ابا کا کیا حال ہوگا آپ نے نہیں سوچا. آپ کی بہن ہے, آپ کی بہن جو آپ کے لیے اتنی زیادہ دعائیں کرتی ہیں, اس بیچاری کے اوپر کیا گزرے گی؟ بیوی بیچاری پہ کیا گزرے گی؟ یہ تو دوسرے ملک کی خواتین ہیں, انہوں نے آپ سے شادی کر لی, آپ چھوڑ دیں گے کسی اور سے پھر کر لیں گی, ان کا کیا ہے؟ لیکن آپ ہمارے ملک کے بچے ہو, ٹھیک ہے, ہمیں تو تکلیف ہوئی ہے آپ کو دیکھ کے, ہمیں تو اچھا نہیں لگا کہ آپ اس طرح ہاسپٹل میں پڑے ہوئے ہو. بہرحال جی بہت مجھے افسوس ہوا. اور وہ اپنی ویڈیو میں یہ بھی بتا رہا تھا کہ وہ اچھا خاصا جو ہے
اسٹرگل کر رہا ہے، اور اس کی بڑی جو اس کی جو وائف ہے پہلی، اس نے اچھا خاصا اس کا لاس کیا ہے، اس کے پیسے تقریباً 70-80 ہزار روپیہ جو ہے اس کی وجہ سے اس کو لاس ہوا ہے، مطلب کہ کوئی کاروبار کے اس طرح کے معاملات میں۔ تو اب وہ کہہ رہا ہے کہ میں یہاں پہ بزنس کر رہا ہوں، اور اگر میں ان کو بتاؤں کہ میں کیا بزنس کر رہا ہوں تو یہ تو میرے پیچھے پڑ جائیں گی کہ بھئی ہمارے نام لگاؤ، ہمارے نام لگاؤ۔ تو یہ مسئلے مسائل اس کو ادھر وہاں پہ درپیش آ رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے جب آپ پردیس میں جا کے اس طرح 2 شادیاں کرو گے تو پھر یہ تو مسئلے مسائل ہوں گے۔ اور مجھے نہیں پتا تھا کہ پاکستان میں عورتیں لڑتی ہیں، آپس میں لڑتی ہیں، لیکن ابھی اتنا برا وقت نہیں آیا کہ اپنے شوہروں کو بھی مارنے پیٹنے لگ جائے، اور اس حد تک ماریں کہ وہ بندہ جو ہے بیچارہ وہاں پہ سڑک پہ بے ہوش ہو جائے۔ اور یہ بھی 2 بیویاں ہونے کے باوجود اس کو کھانا نہیں مل رہا ٹائم پہ، اور وہ یہ کہتا ہے کہ بھئی میں کہیں پہ بھی جا کے سٹے کر لیتا ہوں، کام کے سلسلے میں باہر ہوتا ہوں، کھانا کہیں سے بھی کھا لیتا ہوں۔ بیویاں کھانا بنا کے نہیں دے رہی، اس کی صحت کا خیال نہیں رکھ رہی، تو یہ کس قسم کی شادی کی ہے ذیشان آپ نے؟ بہرحال اللہ آپ پہ رحم فرمائے، آمین۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔